औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अपने पाक रब से कि आप लोग बिल्कुल ठीक अपने घरों में खुश और आबाद और ईमान की भरपूर हालत में होंगे। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है अस्तग़फ़ार। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। इसका तर्जुमा है कि मैं अल्लाह के हुज़ूर तौबा करता हूँ, जो कायनात का बादशाह है, जो कायनात का निगरान है, और हमें उसी की तरफ लौट के जाना है। अगर हम इसके तर्जुमे पर गौर कर लें तो इसका तर्जुमा इतना खौफनाक भी है, और वो गफूर रहीम ज़ात को अगर हम जहन में रख लें तो हम खुश भी हो जाए, क्योंकि है वो निगरान है, वो जानता है हम क्या कर रहे हैं। सुबह शाम दोपहर हर घड़ी वो हमारे ऊपर निगरान है, वो हमें देख रहा होता है। अगर हम ये ख्याल जहन में रखें कि वो अल्लाह जिसने हमें पैदा किया है अपनी इबादत के लिए, लेकिन इंसान किन किन गुनाहों में पड़ा है आजकल, जो वो कर रहा है, अगर इंसान की सोच में ये बात बैठ जाए कि जो हम करते हैं सारा दिन सारी रात, वो अल्लाह हम पर निगरान है, वो हमें देख रहा है, वो हमसे एक एक पल एक एक मिनट एक एक सेकंड का जवाब लेगा। कहाँ गुजारी है जवानी, कैसे गुजारी, किन कामों में गुजारी, ये सब सवालात, इन सब सवालात की प्रिपरेशन हमने करने हैं इस दुनिया में। हालांकि इंसान बहुत से गुनाहों में डूबा हुआ है, वो ये बात भूल चुका है कि अल्लाह ताला हमारा निगरान है, या अल्लाह ताला की तरफ हम लौट के जाएंगे, लेकिन इन सवालों के प्रिपरेशन के बारे में वो भूल बैठा है। लिहाजा हमें चाहिए कि हम अपनी ज़िंदगी, चाहे अगर वो हम जवान हैं, बूढ़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, मर्द है, औरत है, लड़का लड़की, जो भी है, इन सवालों की प्रिपरेशन करके रखें, फिर जो चाहे मर्ज़ी कर ले। और अगर जो इंसान जो ज़िंदगी की मुश्किलात में डूबा हुआ है, ज़िंदगी की हर किस्म की मुश्किलात, हर किस्म की प्रॉब्लम्स, अगर वो औलाद से रिलेटेड है, अगर वो घर से रिलेटेड है, रिश्तों से, जॉब से, मैरिड लाइफ से, हर तरह इंसानी ज़िंदगी में हर तरह की मुश्किलात आती रहती है, और जो इंसान ये समझता है कि मेरी ज़िंदगी में मुश्किलात क्यों है, या अल्लाह ताला ने सिर्फ़ मेरी ही ज़िंदगी मुश्किल बनाई है, तो एक आयत उन बहनों भाइयों के लिए जो सिर्फ ये सोचते हैं कि अल्लाह ताला ने हमारी ही ज़िंदगी क्यों मुश्किल बनाई है। इंसानी वजूद का जब तामीर होने लगा था, यानी कि जैसे मिट्टी अल्लाह ताला ने गूंदी थी, तो उसमें 39 दिन जो है वो गमों की बारिश हुई थी। 39 दिन उस मिट्टी पर गमों की बरसात हुई थी, और सिर्फ एक दिन खुशी का बरसा था। तो ये परेशानियाँ, ये दुख, ये खुशी, ये वहाँ से कंटिन्यू है कि इंसानी जिस्म पर 1% खुशी और बाकी सारे परसेंट जो है वो गमों की बारिश हुई थी। एक आयत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी क़ब्द। क़ब्द कहते हैं मुशक्क़त को। इंसानी ज़िंदगी मुशक्क़तों का मजमूआ है। कहीं ये नहीं आया कि तुम बैठे बिठाए तुम्हें हम मालामाल कर देंगे, या बैठे बिठाए हम तुम्हें खुशियों से नवाज देंगे। पहले मुश्किलात है, उसके बाद आसानी है। फ़इन्न मअल उसरि युस्रा, बेशक मुश्किल के बाद आसानी है, तंगी के बाद राहत है। सो लिहाजा जो इंसान ये सोचते हैं कि हमारी ज़िंदगी मुश्किल है, हमारी ज़िंदगी में तो सिर्फ़ मुश्किलात है, खुशी का कोई नाम व निशान ही नहीं है, तो ये उनका बहुत गलत कॉन्सेप्ट है। क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि पहले मैं तुम्हें तंगी से आजमाऊंगा, अगर तुम मेरी आजमाइश में पूरे उतरे, फिर मैं तुम्हें उन सब चीज़ों से नवाजूंगा जिसका तुम मुझसे उम्मीद रखते हो। और अच्छे की उम्मीद रखना, अच्छा गुमान रखना अपने रब से, ये भी इबादत में है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ। उन्होंने फरमाया कि मेरी औलाद नहीं है। हज़रत उमर ने फरमाया कि तुम इस्तग़फ़ार किया करो। फिर एक और बंदा आया कि मैं जो है कहत से हम डूबे हुए हैं, तो हज़रत उमर ने फरमाया कि तुम इस्तिग़फ़ार किया करो। फिर तीसरा शख्स आया, उन्होंने फरमाया कि बारिशें नहीं हो रही। तब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि तुम कसरत से इस्तिग़फ़ार किया करो। तब पास बैठे एक शख्स ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा कि 2-3 शख्स आए, एक का मसला और था, दूसरे का और था, तीसरे का और था, और जवाब जो है आपने सारों को सेम दिया। तब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि क्या तुमने सूरह नूह डिटेल से नहीं पढ़ी, क्या तुमने सूरह नूह को गौर व फिक्र से नहीं पढ़ा। अल्लाह ताला उसमें फरमाता है कि तुम इस्तग़फ़ार किया करो कसरत से।
تو ہم تمہیں موسلادھار بارشوں سے نوازیں گے۔ دوسری جگہ آیا ہے کہ تم اگر استغفار کرو گے تو ہم تمہیں مالوں سے نوازیں گے۔ تیسری دفعہ آیا ہے کہ اگر تم استغفار کرو گے تو ہم تمہیں بیٹوں سے نوازیں گے۔ پھر فرمایا کہ اگر تم استغفار کرو گے تو ہم تمہیں چلتی ہوئی نہروں سے نوازیں گے۔ پھر فرمایا کہ اگر تم استغفار کرو گے تو ہم تمہارے گناہ بخش دیں گے۔ پھر فرمایا کہ اگر تم استغفار کرو گے کی کثرت کرو گے تو ہم تمہیں باغات سے نوازیں گے۔ ان شارٹ یہ کہہ لیں کہ استغفار از ایکول ٹو خوشحال زندگی۔ اگر ہم ڈیلی بیسس پر استغفار کریں گے تو یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ، آپ کے رب کی بات، آپ کے رب کے جو وعدے ہیں وہ جھوٹے نہیں ہیں، لیکن انسانی کوتاہی، انسان کی زندگی میں انسان اتنی کوتاہیاں کر لیتا ہے کہ وہ ان اذکار سے، ان نعمتوں سے بہت دور چلا جاتا ہے گمراہی میں، یا وہ ناامیدی کا شکار ہو جاتا ہے۔ لہٰذا جب بھی آپ کو کوئی پریشانی درپیش ہو، جب بھی کوئی مشکل درپیش ہو، جب بھی کوئی راحت ملے آپ کو، ضروری نہیں ہے کہ آپ کو کوئی دکھ یا وہ مشکل کا سامنا کرنا پڑے، تو آپ کو تب ہی اللہ کی ذات یاد آئے۔ جب بھی آپ خوشی میں بھی ہو تب بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے پھرے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کیا کرے۔ سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اتنے انعامات کا ذکر کیا ہے، باغات کا، نہروں کا، بیٹوں کا، مال کا، گناہوں کی بخشش کا۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زبان کو تر رکھا کرے اللہ تعالیٰ کی یاد سے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا سے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو استغفار میں ڈبو کر رکھیں، اور چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے ہمیں استغفار کرنا چاہیے۔ ہمیں پتہ نہیں لگتا کہ دن کے کس حصے میں ہم نے کسی کا دل دکھایا ہے، یا کوئی گناہ ایسے کر بیٹھے ہیں جس سے ہماری خوشیاں ہم سے دور جا سکتی ہے، یا ہمارے وہ گناہ جو ہماری دعائیں قبول نہیں ہونے دیتی۔ انسان ہے، غلطی ہر کسی سے ہوتی ہے، اس کو پتہ نہیں چلتا۔ اکثر و بیشتر آپ دیکھ لیں کہ ہمارے معاشرے میں طنز کے تیر کتنے چلتے ہیں۔ اگر ہم کسی محفل میں بھی بیٹھے ہیں تو کوئی نہ کوئی بندہ وہاں پہ آپ پر ٹونٹ ضرور مارے گا، وہ کسی بھی لحاظ سے ہو سکتا ہے۔ لہٰذا اس بات سے گریز کیجئے کہ آپ کی زبان کی وجہ سے کسی دوسرے بندے کا دل دکھے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ڈیلی استغفار کیا کریں، ہم ایک روٹین کو سیٹ کر لیں۔ لیکن جو استغفارات جو میں نے آپ سے شیئر کیا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اس کو ڈیلی 1200 مرتبہ پڑھا کریں۔ آپ کے گناہوں کے ساتھ ساتھ آپ کو رزق میں برکت آپ کو ملے گی، مال میں برکت ملے گی۔ جو نارینہ اولاد سے محروم ہے، اللہ تعالیٰ ان کو نارینہ اولاد سے نوازیں گے۔ اور آج کل بارشیں نہیں ہو رہی، پشاور میں ہو بھی رہی ہے تو ایک آدھ ٹائم ہو رہی ہے، یا جو وبائی امراض پھیلے ہوئے ہیں، تو ان کے لیے ہمیں چاہیے پورے پاکستان کو مجموعی استغفار کرنی چاہیے، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ معاف کر دے اور ہم پر رحمت کی بارش کرے۔ جب بھی دعا کرے، رحمت اور برکت ساتھ مانگا کرے۔ بارشیں تو ویسے بھی ہو رہی ہے، لیکن کچھ جگہوں پر سیلاب کی صورت نمودار ہو رہی ہے، تو جب بھی مانگے اللہ تعالیٰ سے خیر اور برکت والی مانگے، اگر وہ رزق ہو، اگر وہ اولاد ہو، اگر وہ مال ہو، اگر وہ بارشیں ہو، جو بھی ہو، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور برکت ضرور مانگی جائے۔ استغفار ایک ایسی سچویشن ہے جس میں انسان شرمندہ ہوتا ہے، وہ شرمندہ ہو کے اللہ سے معافی مانگتا ہے، اور یہی شرمندگی انسان کی زندگی سنوار سکتی ہے۔ اگر ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ لیں، وہ گناہوں سے پاک اور معصوم انسان تھے، لیکن وہ ڈیلی استغفار کیا کرتے تھے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں۔ ہمیں ہی سکھانے کے لیے تھا، تاکہ ہم سیکھیں، ہم اپنی زندگی سنوار دیں۔ جو مشکلات کا آج کل ہم سامنا کر رہے ہیں، تو یہ انہی کی دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت پھر بھی ہم پر قائم و دائم ہے۔ ہمیشہ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے سے چھوٹوں کا خیال رکھیے گا، بزرگوں کا خیال رکھیے گا، اور پورے پاکستان کو جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو۔ لیکن ہم نام کے آزاد لوگ ہیں، ہماری سوچ آج بھی غلام ہے۔ اگر ہم دیکھ لیں، ہم اپنی ڈیلی لائف میں کتنے برانڈز کا استعمال کرتے ہیں، یہ فلاں ملک کا برانڈ ہے، یہ فلاں ملک کا برانڈ ہے۔ اگر ہم ریسٹورنٹس بھی جا رہے ہیں تو ہم کیٹیگری وائز جاتے ہیں کہ یہ اس ملک کا ہے، یہ اس ملک کا ہے، اس میں اس ملک کے فاسٹ فوڈ ملتے ہیں، یا اس میں اس ملک کا کھانا ملتا ہے۔ تو ہم آج بھی سوچ کے غلام ہیں، ہم صرف نام کے آزاد ہو گئے ہیں۔ جو مجھے دیکھ رہا ہے، جو مجھے سن رہا ہے، ان سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے قوم کو، اپنے ملک کو ترقی دے، اپنے ملک کی چیزوں کو ترقی دے۔ وہ جیسے بھی ہیں ہمارے ملک کے ہیں۔ ہمیشہ اگر
اپنی جیب سے کچھ خرچ کر بھی رہے ہیں تو اپنے ملک کی ترقی کے لیے خرچ کریں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ جو پریشان ہے اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور کرے، جو خوش ہے اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیر ساری خوشیاں دے، جو بیمار ہیں، جو غمگین ہے اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور ڈھیر و ڈھیر خوشیوں سے نوازے۔ کل ملتی ہوں آپ سے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے میری فیملی کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔